साइंस और डिवियस वंस अगेन दूसरे सेशन के साथ फैसल करीम साहब के साथ में आ गए हूँ। पहले एपिसोड के अंदर मैंने आपको थोड़ा इंट्रोडक्शन करवाया था, इनकी अकॉम्प्लिशमेंट के ऊपर रोशनी डाली थी, थोड़ा पर्सनैलिटी के हवाले से हमने डिस्कस किया था, हैप्पीनेस के बारे में, कुछ प्रैक्टिकल टूल्स के बारे में, कंपनी किस तरह से स्टार्ट करनी है, पैसे का मकसद क्या होता है, ज़िंदगी का मकसद क्या है, आगे थोड़ा कुछ ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे। तो वेलकम कहते हैं फैसल साहब को, फैसल साहब वेलकम अगैन, थैंक यू। तो कैसा जा रहा है आपका पर्सनलिटी डेवलपमेंट एक्सपीरियंस, हमारे एपिसोड के साथ एक्सपीरियंस कैसा गुजर रहा है आपका टाइम? इट्स वंडरफुल। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि अगर हमारी गुफ्तगू सुन के कोई उससे फ़ायदा उठा सके और हम किसी की भी हेल्प कर रहे हैं, सबसे अच्छी फीलिंग तो ये। और वी जस्ट ट्राइंग आवर बेस्ट एंड वी विल कीप ब्रिंगिंग गुड कंटेंट। नहीं नहीं, इंशाल्लाह बिल्कुल। आज जो आपके लिए हम कुछ एडिशनल टॉपिक्स लेके आए हैं, जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे थे कि हम चाह रहे थे कि हमारे यूथ को इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिले। बिजनेस और पर्सनैलिटी का जो इंटरसेक्शन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी इंसान की पर्सनैलिटी के अंदर, कि अपना पैशन किस तरह से वो अलाइन करता है अपने टैलेंट्स के साथ, उसको किस तरह से मोनेटाइज करता है। एंटरप्रेन्योरशिप एक बहुत हॉट टॉपिक है इन दिनों में, जहाँ पे कंपनीज बनानी बड़ी ईजी हो गई हैं, टेक्नोलॉजी के एक्सेस बहुत ईजी हो गया लोगों के लिए, आप ग्लोबल ऑडियंस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, रेवेन्यू कमा सकते हैं। आप जैसे लोग जो अब्रॉड गए हुए हैं, जिन्होंने वहाँ पे अपने सलाहियतों का लोहा मनवाया, कंपनी स्टार्ट की, उनको बड़े लेवल के ऊपर सेल किया, और उसके बाद हम लोग चाह रहे हैं कि ये आइडियाज जो हमने बाहर रह के गेन किए लोगों तक पहुँचाएँ। तो इसके बारे में थोड़ा बताएं कि जो मेरा अपना पर्सनल ख्याल ये है कि जो इंसान की टैलेंटेड लोग होते हैं, जिनको अल्लाह ताला ने गिफ्ट दिया होता है, किसी भी फील्ड में हो सकता है, यू कैन बी एन एक्टर, यू कैन बी एथलीट, यू कैन बी ए सिंगर, उसको मोनेटाइज करने के लिए, उसका सही फ़ायदा उठाने के लिए कौन से ऐसे स्टेप्स हैं, या आप क्या रिकमेंड करेंगे कि लोगों को क्या ट्रेनिंग्स करनी चाहिए, पर्सनैलिटी में क्या चेंज लाना चाहिए कि वो बाहर निकल के आ सकें? व्हाट इज योर एक्सपीरियंस अबाउट दैट? बड़ा लोडेड क्वेश्चन है, मल्टीपल पार्ट्स हैं इसके। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि आपने ज़िंदगी में कुछ भी जब करना है, आपने ये देखना है कि आप एज अ प्रोडक्ट क्या हैं, हु आर यू, आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, आपकी वीकनेसेस क्या हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको इम्प्रूव करनी है, और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर आप कैपिटलाइज कर सकते हैं। जब तक आपको अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस की इन्वेंटोरी पता नहीं लगेगी, आपको ये पता नहीं चलेगा कि आप किस डायरेक्शन में जाएं तो आपके लिए ज़्यादा सूदमंद या फ़ायदेमंद होगा, और किस किन एरिया से आपने बचना है, या एटलीस्ट फॉर द मोमेंट बचना है, लेकिन मज़ीद आगे जाके आपने उस पर काम करना है। तो अपने रुझानात और टेंडेंसीज, अपने शौक, अपने पैशन को ढूंढना होता है। सबसे इम्पॉर्टेंट डिसीजन, सबसे इम्पॉर्टेंट स्टडी जो एक इंसान की अपने बारे में है, वो है हु एम आई, मैं कौन हूँ, मैं क्या चाहता हूँ, मैं क्यों चाहता हूँ जो मैं चाहता हूँ, मैं कहाँ जाना चाहता हूँ, और मैं क्यों वहाँ जाना चाहता हूँ। ये अगर आप ये सवालात, तीन चार सवालात का जवाब तलाश कर लें, तो आपने, इट्स सॉरी टू से, लेकिन आपने दुनिया में तकरीबन 80% लोगों से ज़्यादा काम कर लिया। अनफॉर्चुनेटली हमारे इर्द गिर्द जितने लोग घूम रहे हैं, ज़्यादातर लोग, एटलीस्ट फ्रॉम माई पर्सनल एक्सपीरियंस जो मैंने देखा, पीपल जस्ट हैव नो क्लू व्हाट दे आर डूइंग, हु दे आर, व्हाट दे आर डूइंग, वेयर दे आर गोइंग। इसमें ठीक है, हम कभी कभार इसमें ये ज़रूर इशू हमारे यूथ में, कई ऐसे हमारे यूथ का एक बहुत बड़ा सेगमेंट है जो ऐसे फील कर रहा है, लेकिन मैं उनको ज़्यादा दोष नहीं देता, क्योंकि उनको मेंटरशिप भी नहीं मिली, उनको हम जैसे लोगों ने आके बताया नहीं, जो कि एटलीस्ट अपने तई अपने तौर पर तो मैं कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन आई एम श्योर और लोग भी हैं हमारी सोसाइटी में जो गाइड करना चाह रहे हैं। तो अपनी स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है ये देखने के लिए कि आपके लिए कौन सी चीज़ आगे जाके फ़ायदेमंद होगी, और एंटरप्रेन्योरशिप में भी यही चीज़ यूज़ होती है। आप देखें कि आपका क्या शौक है, और आपको पैशन किस चीज़ का, कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपको रात को जगा के रख सकती है अपने पैशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अच्छा, इसके अंदर जैसे साहब, एक मैं किताब पढ़ रहा था, टोनी रॉबिन्स की किताब थी, रॉबिन शर्मा की मैंने काफ़ी लेक्चर्स के अंदर सुना, और जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर हैं उनकी मैंने तमाम जो इम्पोर्टेंट लेक्चर्स हैं मैंने सुने, उसके अंदर एक थीम जो बड़ा
ریپیٹیڈلی بار بار آتا ہے, اور جو بچوں کو بھی میں اکثر کلاسز میں اور فیس بک گروپ میں جو میرے مینٹیز ہیں میں منٹور کرتا ہوں آنٹرپرینرشپ کے حوالے سے, اور آپ بھی مجھے اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے بتائیے کہ آپ کو آیا لگتا ہے کہ یہ چیز ٹھیک ہے یا نہیں ہے. انہوں نے اس بات کو بار بار سٹریس کیا ہے کہ آپ اپنی ریڈنگ ہیبٹ ضرور بنائیں, آپ 6 مہینے میں سال میں اپنا ایک گول رکھیں کہ اس سال میں نے 3 کتابیں ختم کرنی ہیں, اس سال میں نے 2 کتابیں ختم کرنی ہیں, اور نہیں بھی کر سکتے تو ایک اپنی چھوٹی روٹین روز کی بنا دیں. اگر آپ کو لنچ میں ٹائم ملتا ہے 2 پیجز پڑھ لیں, صبح کے وقت 1 گھنٹہ ٹائم ملتا ہے اس کے اندر 15 منٹ پڑھ لیں. ابھی ہم یہ بھی بات کر رہے تھے اس سے پہلے تھوڑا دیر پہلے کہ کس طرح آپ نے مائکرو روٹینز ڈیولپ کرنی ہے سکسیز کے لیے. یہ ایک ریسرچ ثابت کرتی ہے کہ جتنے ملینئرز ہیں بلینئرز ہیں کسی بھی فیلڈ میں سکسیزفل لوگ ہیں آنٹرپرینورس ہیں وہ دوسروں سے 3 سے 4 گھنٹے دن میں زیادہ ان کو ملتے ہیں. وہ صبح یا تو جلدی اٹھتے ہیں, رات کو یا تھوڑا ٹائم نکال لیتے ہیں, کچھ اسپورٹس کے لیے ٹائم نکالتے ہیں. تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ کنٹینیوس ڈیولپمنٹ, کنٹینیوس ایکسلنس چیزنگ, کنٹینیوس پیشن اباؤٹ تھنگس دیٹ یو آر انٹرسٹیڈ ان, تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کو آپ کی پرسنل روٹین اگر میں پوچھوں تو اس میں ریڈنگ کا کتنا پارٹ ہے؟ میری پرسنل روٹین میں ریڈنگ تو بہت امپورٹنٹ ہے. کسی زگ زگلر نے اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن زگ زگلر نے کہا تھا کہ 5 دوست اور 5 کتابیں وہ آپ کی پرسنالٹی کو ڈیفائن کرتی ہیں, وہ آپ کے آلموسٹ آپ کے فیوچر کو ڈیفائن کر سکتی ہیں. تو اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ بکس کی فرسٹ آف آل فرینڈس جو آپ کے ارد گرد جو آپ کی کمپنی ہے وہ اس میں جو لوگ شامل ہیں, اور بکس جو ہیں وہ آپ کی فارورڈ موومنٹ کو آپ کی گروتھ کو بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہیں. اب دیکھیے کہ اب دوست ہمارا بہت زیادہ وقت لے سکتے ہیں, لیکن اگر آپ نوٹ کریں کہ آپ کی اگر ریڈنگ کی ہیبٹ ہو تو وہی دوستی کا ٹائم جو ہے ہم بکس کی طرف لا سکتے ہیں. تو بکس بہت بڑا دوست ہیں. بکس اور ریڈنگ اے بک از لائک ٹیکنگ اے جرنی. آتھر آپ کو جرنی پہ لے کے جا رہا ہوتا ہے بک میں ہمیشہ. پریٹی مچ یہ بکس کے بارے میں مشہور ہے کہ بکس جو ہیں وہ آپ کو ایک آتھر کے ساتھ ایک جرنی دلاتے ہیں. سو آپ 13ویں صدی کی کوئی کتاب پڑھتے ہیں تو اب آپ 13ویں صدی کے اندر ہیں, آپ اس کو سمجھتے ہیں, آپ اس کو فیل کرتے ہیں. اسی طریقے سے مطلب جو بھی آپ کو شوق ہو پرسنل ڈیولپمنٹ کے فیلڈ میں, جہاں میں نے بے شمار کتابیں پڑھی, مین ساری کی ساری اسٹڈی ساری کی ساری ایجوکیشن آپ کی وہیں سے ہی تو ہے. میں پچھلے 15-20 سال سے ریگولرلی کتابیں پڑھ رہا ہوں, تو اس کے اندر یہ ہے کہ مجھے ایسے فیل ہوتا ہے جیسے ایک میڈیکل ڈاکٹر 15-10 سال پڑھائی کرتا ہے اپنی ڈگری کے لیے, ایسے ہی کوئی بھی فیلڈ میں آپ کو مہارت حاصل کرنے کے لیے بکس پڑھنا تو بہت ضروری ہے. میں اگر بکس نکال دوں اس میں سے تو باقی کیا, ہاں لائف کا مشاہدہ ہے, لائف کا ایکسپیرینس ہے, آپ اس میں سے نالج نکالتے ہیں, لیکن بکس آپ کی تھاٹ پروسیسز کو کرسٹلائز کر جو کہ بہت ضروری ہے آپ کے. اچھا بکس کا انٹرسیکشن ایکسپیرینس کے ساتھ کتنا ضروری ہے؟ کیونکہ اکثر مجھے لوگ اس طرح ملتے ہیں کہ چونکہ میرا تعلق رہتا ہے اکیڈیمیا کے ساتھ, اسٹوڈنٹس کے ساتھ, یونیورسٹی میں میں ٹیچنگ کرتا ہوں, تو اکثر کانورسیشن ہماری فیکلٹی ممبرس کی آپس میں ہوتی ہے کہ بکش نالج تو شاید ہم پروفیسرز کے بعد کچھ دنیا سے زیادہ ہی ہوتا ہے, 4-5 پیپرز بھی لکھے ہوتے ہیں, کچھ انٹرنیشنل ٹریولنگ بھی ہے, سمپوزیمس وغیرہ, لیکن کیا وجہ ہے کہ سب پروفیسرز انٹرپرینورز نہیں ہوتے اور سب ملینئرز بلینئرز اکیڈیمک نہیں ہوتے؟ تو یہ درمیان میں جو خلا ہوتا ہے دو سائڈوں کے, کہ کچھ لوگ بکس لکھتے ہیں اور کچھ لوگ پڑھ کے کچھ کرتے ہیں, تو اس کو نیرو ڈاؤن کرنے کے لیے, کیونکہ میرے خیال سے ہم دونوں میں کچھ زندگی میں دونوں سائڈس کا ایکسپیرینس لیا ہے, وی وینٹ ٹو یونیورسٹیز, وی ہیڈ گڈ ڈگریز, دین وی ٹریول, اینڈ دین وی میڈ سم تھنگ آؤٹ آف دیٹ آلسو, وی مینٹور پیپل اباؤٹ ہاؤ ٹو ریز کیپیٹل, یو نو ہاؤ ٹو مونیٹائز یور اسکلز, ڈو وٹ یو وانٹ ٹو ڈو ان لائف دیٹ یو آر پیشنیٹ اباؤٹ. تو اس کو نیرو کرنے کا کیا طریقہ ہے کہ آپ اپنی تھیوری اور اپنی ایکسپیرینس کو یونیفائی کریں اینڈ یو نو میک سم تھنگ آؤٹ آف اٹ, اس کا کیا طریقہ ہے؟ آپ نیرو کہہ رہے ہیں, میں بلینڈ کہہ رہا ہوں, اس کو بلینڈ کر رہے ہیں. تھیوری پڑھنا, تھیوری آپ کو ایک فریم ورک دیتی ہے, آپ کو آئیڈیاز دیتی ہے, آپ کو فنڈامنٹلس اور بیسک اسٹرکچر کسی چیز کا سمجھاتی ہے تھیوریٹکلی. پریکٹیکلی پھر آپ اس کو پریکٹس کے اندر اپنے ایکسپیرینس کے تھرو پریکٹیکلی اس تھیوری, سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ تھیوری کو بھولنا نہیں ہے, یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. جب آپ تھیوری پڑھتے ہیں بکس کے جو بکس میں پڑھا ہے آپ نے, اگر آپ اس کو بھول جائیں گے تو پھر جب پریکٹیکل لائف میں ایکسپیرینس کے اندر وہ چیز آپ کو مشاہدے میں نظر آئے گی
تو پھر آپ اپنے بکس کے فنڈامنٹلس کو، بکس کی ٹیچنگ کو اس کے ساتھ کنیکٹ نہیں کر سکتے. اور آئی تھنک بیوٹیفل کامبینیشن یہی ہوتا ہے کہ جب آپ ایکسپیرئنس کوئی چیز کر رہے ہوتے ہیں، اس کے پیچھے بیس جو تھیوری اور فنڈامنٹل ہے وہ اس کے ساتھ بلینڈ کر کے آپ کو ایک بہت پاورفل ویژن دیتا ہے اس چیز کی. تو بلینڈنگ دا تھیوری ود دا پریکٹیکل ود دا ایکسپیرئنس، دیٹ از ریلی امپورٹنٹ. اس میں تھوڑا یہ بھی بتائیں کہ اب ہم نے لرننگ بھی کر لی، ہم نے ایکسپیرئنس کی بھی ٹرائی کی، ہم باہر گئے، ہم نے دیکھا کہ یار ہمیں کیا ریسورسز چاہیے اپنے بزنس کو اسٹارٹ کرنے کے لیے یا اپنی جاب کو اسٹارٹ کرنے کے لیے، آئیڈیل کیریئر ڈھونڈنے کے لیے، کسی بھی چیز کے. تو اس کے لیے انسان، اللہ تعالیٰ نے زندگی میں ایک ایسا ہماری ایک نسل ہے کہ وہ ہمیشہ ایک دوسرے کی کولیبوریشن سے ہی آگے بڑھتا ہے. سوسائٹیز اسی طرح سے گرو کرتی ہیں، سویلائزیشنز کی اسٹوریز کولیبوریشن کلیکٹیولی گروتھ کے اوپر ہے. تو یہ بتائیں کہ جب ہم لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں، لوگ اگر فار ایگزامپل آئی ایم لوکنگ فار انویسٹمنٹ، آپ ایک انویسٹر ہیں، انجل انویسٹر ہیں، آپ ایک بینکر ہیں، تو میں آپ کے پاس آتا ہوں کہ میرے پاس یہ آئیڈیا ہے تو اس کو میں نے گرو کرنا ہے. تو یہ نیٹورکنگ پرنسپل ہے. کوئی اگر بندہ کہتا ہے کہ میں بہت زیادہ انٹروورٹ ہوں، مجھے لوگوں سے بات کرنا اچھا نہیں لگتا، میرے پاس آئیڈیا اچھا ہے، میں نے پڑھا بھی بہت کچھ ہوا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس بارے میں کچھ کروں، لیکن میں کس طرح سے لوگوں کے پاس جاؤں، کیا ان سے میں بات کروں، نیٹورکنگ کا کیا طریقہ ہے. ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے کہ مارکیٹ ریسرچ کس طرح سے کی جائے، انفارمیشن کس طرح سے اکٹھی کی جائے. اگر آپ انٹرپرینور ہیں، آپ کی ایک مڈل لیول کی کمپنی ہے، آپ نے اس کو اسٹارٹ اپ بنا لیا ہے، کھڑا کر لیا ہے، آپ کو نیکسٹ لیول پہ اس کے انویسٹمنٹ چاہیے، آپ سیڈنگ کے راؤنڈ اے میں ہیں، بی میں ہیں، سی میں ہیں، ٹرانچ بیس کے اوپر آپ جا کے فلٹرز لگا کے چیک کر سکتے ہیں کون سے انویسٹرز ہیں جو میرے ایریا میں انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے کیا کرائیٹیریاز ہیں، اکویٹی کتنی ہوگی. تو یہ ساری انفارمیشن اکٹھی کرنے کے لیے آپ کو لوگوں کی مدد پڑتی ہے، اپنے سراؤنڈنگ میں اسکین کرنا پڑتا ہے کہ کون سے لوگ ہیں جن سے میں بات کر سکتا ہوں، ایٹ لیسٹ مجھے انفارمیشن دے سکتا ہوں. تو آپ کا تو یہ پریکٹیکل ایکسپیرینس رہا ہے کہ آپ یونیورسٹی سے باہر آئے، پیزا ڈیلیوریز تک آپ نے کی، فنڈ اکٹھا کرنے کے لیے، اپنی کمپنی اسٹارٹ کرنے کے لیے، یو ٹوک اٹ ون ہول نیو لیول. تو آپ کا پرسنل ایکسپیرینس اگر میں پوچھنا چاہوں کہ اس بارے میں کس طرح سے رہا ہے کہ وٹ از دا کی پرنسپل ٹو نیٹورکنگ؟ مطلب کی پرنسپل نیٹورکنگ سے ذرا تھوڑا بیک ٹریک کریں تو اپروچ پہ ہیں کہ آپ کی، آپ نے اپروچ کیا لینی ہے. میری اپروچ یہ تھی، موسٹ فیزیبل اپروچ جو مجھے سمجھ آئی ایٹ لیسٹ 10-15 ایئرز اگو، یہ تھی کہ اس سے پہلے کہ وداؤٹ اینی ہوم ورک، وداؤٹ اینی ورکنگ ماڈل آف یور بزنس، اگر آپ جا کے فنڈنگ اکٹھا کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے ایزی نہیں ہوگا زیادہ. یعنی تھیوریٹیکل آئیڈیاز کی بیس کے اوپر کمپنیز فنڈ نہیں زیادہ کرتے ہیں. They want to see some groundwork already done. They want to see some tangible format of the business that they are going to invest in. So, isme important ye hai ki apna passion dekhen, kya karna chahte hain. Passion bhi dekhen aur bahut hoshiyari se, bahut alert smartness ke sath market ko study kare. Market ke trends kya hain? Jab maine الیکٹریکل انجینئرنگ ڈگری ختم کرنے کے بعد اپنا بزنس اسٹارٹ کرنے کا سوچا تو میں جس ایریا میں گیا، میں نے میرے پہلے کو اس میں شوق نہیں تھا اتنا، میں نے یہ ریئلائز کیا کہ سیل فون اور سیل فون ایکسیسریز 1997 کی بات کر رہے ہیں، اس دوران اس وقت جو پیک پہ جا رہی تھی یہ انڈسٹری، تو میں نے اس لیے پک کی. پھر آپ نے دو چیزیں میں نے دیکھیں، دو میں نے جب اسٹڈی کی کہ کیا دیکھنا چاہیے تو یہ سمجھ میں آیا کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ایسا پروڈکٹ یا ایسی انڈسٹری پک کریں یا ایسی سروس پک کریں جو آپ نے، جس پہ کمپنی بلڈ کرنی ہے، کہ وہ اس کا ٹرینڈ فیوچر میں اپورڈس ہو، ایکسپینڈ ہو رہا ہو، پھر اس کی ریچ میسیو ہو. ٹھیک ہے، آپ اگر ایک نچ چھوٹے سے ایریا کے اندر اگر آپ ایک نچ لیول پہ بزنس بلڈ کرنا چاہیں گے تو کر سکتے ہیں، لیکن اس میں پھر آپ کی شاید گروتھ کے ایشوز ہوں یا اس میں اتنا اٹریکٹیو نہ ہو وین اٹ کمز ٹو اوور آل ریونیوز. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میسو ریچ ہونی چاہیے اور ٹرینڈ اپورڈ ہونا چاہیے. تو یہ چیز اسٹڈی کرنے کے بعد آپ اس میں اپنا مطلب دیکھیں، تو اس کے بعد پھر آپ کو اس میں ماڈل بلڈ کریں چھوٹے لیول پہ، اور اس میں جب ایک ورکنگ ماڈل تھوڑا سا اویلیبل ہو جاتا ہے، مطلب جیسے میں جب فنڈنگ لینے گئے تھے یا میرے ساتھ میرا پارٹنر جب فنڈنگ لینے گیا تھا، تو ہمارا بزنس، میرا بزنس آلریڈی ریزلٹس آف پروفیٹیبلٹی پہ تھا، آلریڈی پروفٹ پروڈیوس کر رہا تھا، تو اٹ بیکمس ویری لوکریٹیو. یعنی میں سولو پرنور کے طور پہ اسٹارٹ کیا تھا، ایک اکیلے بندے نے، بزنس پروفیٹیبل تھا، تو
تو ایک وینچر کیپٹلسٹ فرم اٹریکٹ ہوئی کہ یہ تو ہر مہینے اتنے ہزار ڈالر یہ 10-15-20,000 کیش آ رہا ہے تو پھر کیش فلو اچھی تھی تو اٹریکٹیو ہو گئے وہ اٹریکٹ ہو گئے پھر انہوں نے بڈ کیا اس کے اوپر پھر میری ان کے ساتھ پارٹنرشپ ہوئی میں نے وہاں سے فرسٹ راؤنڈ میں سیل کیا ان کو تو یہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے کچھ کام کیا ہوا ہو اپنے بزنس کے اوپر صرف آئیڈیا کو فنڈنگ ملنا بہت مشکل ہے ہاں بالکل اس طرح سے اکثر ہوتا ہے کہ میرے پاس بھی کافی ساری کمپنیز کے ساتھ میں نے کنسلٹنگ ورک کیا ہے جو نیکسٹ اسٹیج کے پر جانی چاہ رہے ہیں ابھی ریسنٹلی میں نے ایک ریکروٹمنٹ پروسیسنگ آفس کے پاس میں گیا تو ان کا ایگزیکٹلی یہ والا ایشو تھا کہ ہمارے پاس کمپنی سیٹ اپ ہو چکی ہے ہم اچھا جا رہے ہیں پروفٹ وائز ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی اچھی ہے مارکیٹ میں گڈ ول بھی ہے ہاؤ ٹو گیٹ ٹو دا نیکسٹ اسٹیج اس کے لیے اس نے آپ نے بڑی اچھی آپ نے بات کی کہ آپ کا اگر کمپنی آلریڈی پروفیٹیبل ہے تو لوگ آپ کے پاس شامل ہونے میں آپ کے بزنس میں پیسہ ڈالنے میں ان کو کوئی حرج نہیں ہوگا اگر آپ بالکل تھیوریٹیکل گراؤنڈ ورک سے جا رہے ہیں آپ کے پاس ایک پیپر کے اوپر پلان ہے جس کا کوئی انڈیکیٹرز نہیں ہے سکسیز کے پھر جس طرح آپ نے بتایا کہ ریسرچ یہ بھی کریں کہ اپ ورڈ ٹرینڈس کون سے ہیں اور اس کے اندر کون کون سے کمپیٹیٹرز ہیں اور آپ اپنا یونیک سیلنگ پروپوزیشن کیا دے رہے ہیں آپ کا ایج کیا ہے دوسری کمپنیز کے اوپر یہ آپ کو جو ہے نا فرسٹ پوزیشن کے اوپر لا کے کھڑا کر دیتا ہے اگر آپ کرنچ بیس جو ہے کہ میں اپنے ویورز کو بتانا چاہوں گا اسٹارٹ اپ کے لیے ایک بہت ضروری پلیٹ فارم ہے ٹو گین مارکیٹ ریسرچ اباؤٹ ادر کمپنیز جو آپ کی فیلڈ کے اندر ہے وہاں پہ آپ یہ چیک کر سکتے ہیں کہ کون کون سے فنڈرز آپ کی نیش میں فنڈ کرنا چاہ رہے ہیں کون سی کمپنیز جو آپ کے کمپیٹیٹرز ہیں ان کے کی لوگ کون سے ہیں سی ایوز کون سے ہیں وی پیز کون سے ہیں ان کی اسٹریٹجی کیا ہے تاکہ آپ ان کو دیکھ کے پھر اپنی اسٹریٹجی ایک بنائیں تو اب تھوڑا ان لوگوں کے بارے میں بات کر لیتے ہیں جو آلریڈی اس پوزیشن کے اندر ہیں کہ وہ کچھ پروفٹ میک کر رہے ہیں انہوں نے نیٹ ورکنگ کی وہ باہر لوگوں سے ملے انہوں نے کچھ فنڈ بھی اکٹھا کر لیا ہے تھوڑا آپ ان لوگوں کے لیے بتائیں کہ اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے اگر میں ایک آلریڈی اسٹیبلش آنٹرپرینور ہوں میں میری کمپنی پروفٹ جنریٹ کر رہی ہے آپ ایک وینچر کیپٹلس کو میں آپ کے پاس آتا ہوں آپ کو کہتا ہوں کہ یہ میرے ریٹرن آن انویسٹمنٹ ہیں یہ پچھلے دو سال کی اسٹیٹمنٹس ہیں یہ میرا کرو ہے یہ میری ٹیم ہے یہ میں سے یہ کام لیتا ہوں اور ہماری پروجیکٹڈ سیلز 2-3 سال کے اندر یہ ہیں ہمیں اتنی فنڈنگ چاہیے کہ آپ ہمیں وہ فنڈنگ دے سکتے تو وہ کون سے کی پوائنٹس ہیں جو آپ مشورہ دیں گے ایسے لوگوں کو کہ وہ ذہن میں رکھیں اس سے پہلے کہ وہ کوئی چیز کمٹ کریں کہ فار ایگزامپل اکثر وینچر کیپٹلسٹ کہتے ہیں کہ یار آپ مجھے 25% شیئر دو اور میں آپ کو اتنے پیسے دیتا ہوں اکثر کہتے ہیں کہ مجھے اتنے پرسینٹ سے اپنی انویسٹمنٹ کے اوپر ہر سال چاہیے مطلب وہ کون سی ایسے ڈائنامکس ہیں جو آپ لوگوں کو کہتے ہیں کہ وہ دے ڈونٹ فیل ریپڈ آف ایٹ دا سیم ٹائم دے آر گوئنگ ٹو بینیفٹ فرام دا پروفٹ اینڈ دی انویسٹمنٹ دیٹ دے آر کمنگ دے آر گوئنگ ٹو گیٹ فرام دا وینچر کیپٹلسٹ تو اس میں تھوڑا سا پریکٹیکل ہمیں بتائیں کہ کیا کیا ہو سکتا ہے پریکٹیکل سب سے امپورٹنٹ چیز یہی ہے کہ جس نے آپ کی فنڈنگ کرنی ہے اسے بھی پروفیٹیبلٹی چاہیے انہیں بھی پیس آف دا پائی چاہیے آپ اپنے پاس نہیں رکھ سکتے سب تو پھر آپ کو بیسکلی امپورٹنٹلی بزنس پلان آپ کا بزنس آلریڈی رننگ ہے آپ کو اس کا بزنس پلان الیبوریٹ قسم کا بنانا ہے تاکہ آپ ایکسپلین کر سکیں کہ فیوچر فورکاسٹس کیا ہیں ماڈلس کیا ہیں تاکہ آپ اس لحاظ سے ایکسپلین کر سکیں وینچر کیپٹلس جو آپ کے بیٹھے ہوئے فنڈ کرنے کے لیے آپ ان کو یو شوڈ بی ریڈی ٹو آنسر ایوری شارپ ایوری لٹل نوانسڈ کوسچن جو آپ سے وہ پوچھیں گے پریپریشن آپ کی ہونی چاہیے موسٹلی بزنس پلان آپ کا الیبوریٹ اتنا ہونا چاہیے کہ آپ کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہ پڑے لیکن یہ میں پرسنل ایکسپیرئنس سے بتا سکتا ہوں کہ جو لوگ فنڈنگ کرنے بیٹھے ہوتے ہیں وہ مہا فنکار لوگ ہوتے ہیں ان کو جو آپ کو فنڈ کر رہے ہیں وہ آلریڈی ان اسٹیجز سے گزر چکے ہیں جن سے آپ گزر رہے ہیں تو دے آر ویری شارپ پیپل اینڈ دے آر ریڈی ٹو آسک کوشچنس دیٹ مے سم ٹائمز شاک یو ایٹ ٹائمس تو ایسی انپریپیئرڈنیس is probably not good obviously it's not disastrous you can recover from it lekin unprepared nahi hona aur usme different forecasts different models different thought processes about your business aapko apne zehen mein rakhne hain unko explain karna hai as far as phir aapko ye bhi pata hona chahiye ki aap jo paisa lene ja rahe hain uske badle mein aapne kya dena hai equity deni hai مطلب ان کو یعنی یہ پورے کا پورا آپ کو پلان شروع میں بنانا پڑے گا ملٹیپل کنٹینجنسی بنانی پڑیں گی کہ آپ اگر وہ یہ آفر کریں تو ہم کیا ریٹرن میں آفر کر سکتے ہیں تھنگس لائک دیٹ تو آپ کو یہ پھر ایک نیگوشیشن ہی ہے جب آپ جائیں گے آپ فنڈنگ لینے جاتے ہیں تو پھر آپ نیگوشیٹ ہی کر رہے ہوتے ہیں لیکن نیگوشیٹ کر رہے ہوتے ہیں ود دا فنڈرز ان دا ڈرائیور سیٹ
अच्छा थोड़ा इसको जरा डीपली एक्सप्लोर करते हैं हमारे व्यूअर्स की अंडरस्टैंडिंग के लिए, यहाँ पे थोड़ा हम रोल प्ले कर लेते हैं कि अगर आप इन्वेस्टर हैं, मैं आपके पास एक कंपनी लेके आता हूँ और जिस तरह आपने कॉन्टिजेंसी की बात की कि फॉर एग्जाम्पल मुझे 50 लाख रुपये चाहिए अपने नेक्स्ट लेवल के ऊपर जाने के लिए, मैं कंपनी मेरी ऑलरेडी 10 से 15 लाख रेवेन्यू महीने का कर रही है, आप अपनी पोजिशन से सोच रहे हैं कि यार 10-15 लाख पहले से ही प्रॉफिट कंपनी कर रही है, अगर मैं उसको 50 लाख देता हूँ नेक्स्ट क्वार्टर के अंदर, अगर ये 5 लाख और बनाती है 20 लाख बनाता हूँ, तो अगर मैं इसका शेयर होल्डर पार्टनर रहता हूँ तो मुझे उसका ज़्यादा फ़ायदा होगा, या मैं लमसम अपनी इन्वेस्टमेंट के ऊपर उनसे परसेंटेज मांगूँ। तो अगर मैं आपसे फॉर एग्जाम्पल मांगता हूँ 50 लाख और आप मुझे देने के लिए तैयार हैं, तो फ्रॉम योर परस्पेक्टिव अगर आप इस रोल में, तो आप इसे क्या क्वेश्चन कर सकते हैं ताकि हमारे व्यूअर्स को पता हो जो इस पोजिशन के अंदर है कि क्या क्या डिमांड्स आ सकती हैं एक वेंचर कैपिटलिस्ट की तरफ से, आप इक्विटी कितनी मांगेंगे, आप परसेंटेज कितनी मांगेंगे, और बी ब्रूटल अबाउट दिस कि जो रियल लाइफ सिनेरियो है ताकि लोगों को पता हो। देखिए क्वेश्चन इसमें मैं अगर आप मेरे पास बिजनेस ले, अगर आप मेरे पास फंडिंग के लिए, क्वेश्चन इसमें बहुत स्पेसिफिक होंगे बिजनेस की बेसिस पे, एक्चुअल बिजनेस क्या है, उसकी फोरकास्ट क्या है, आप कहाँ हैं, आपके रेवेन्यूज क्या हैं और मार्केट कहाँ जा रही है, उस लिहाज से मुझे देखना होगा कि मेरा कैपिटल जो है वो कितने रिस्क पे है या नहीं है। मैं आपको ज़्यादा प्ले करवा सकता हूँ अपने कैपिटल से अगर मुझे पता है कि मैं इतने ज़्यादा रिस्की वाटर्स में नहीं जा रहा, अगर और उस लिहाज से फिर मैं मार्केट के आउटलुक भी देखूंगा कि जो आपका बिज़नेस है वो उसकी फोरकास्ट मार्केट के लिहाज, यानी आपका बिज़नेस कैसे पोजिशनड है कंसिडरिंग द करंट एंड द फ्यूचर मार्केट। तो इट्स अ वेरी स्पेसिफिक डायलॉग, फैक्टर्स भी हैं, लेकिन ये जो आपका क्वेश्चन है ये बहुत स्पेसिफिक है बेस्ड ऑन व्हाट बिजनेस यू आर इनटू। हर बिजनेस की एक रिस्क टॉलरेंस अपने अपने लिहाज से होती है, डिफरेंट होती है। कुछ बिजनेसेस में मैं ज़्यादा रिस्क एब्जॉर्ब कर सकूंगा, कुछ में मैं कैश आउट होना चाहूंगा जल्दी, तो ये मुझे देखना। जैसे ऊबर है, ऊबर की नेटवर्थ नॉर्थ ऑफ $50 बिलियन है, लेकिन ऊबर अभी तक प्रॉफिटेबल नहीं। इसी तरीके से टेस्ला, इलॉन मस्क की कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं हो पाई अभी तक, लेकिन अब उसके अंदर जो लंबे पैसे फंसा के जो बैठे हुए इन्वेस्टर्स, या तो उनकी बहुत लंबी चौड़ी दिहाड़ी लगेगी, ठीक है, या फिर वो उनको बड़ा लंबा चौड़ा बैग पकड़ के बैठ जाएंगे कि जी पैसे गए हमारे। तो ये डिपेंड्स ऑन द नेचर ऑफ द बिजनेस। उबर की हम पहले बात कर रहे थे, उनका स्पेसिफिक केस स्टडी चाइना में हुआ है कि वो चाइना में जो लोकल उबर का वर्जन उसको दीदी कहते हैं, और जब उबर उस मार्केट में आई तो उन्होंने अपने सब कुछ फ्री कर दिया, राइड्स भी और फेयर भी सब कुछ, और 2 साल कोशिश की उबर ने कि उस मार्केट में हम फुटिंग अपनी बनाएं, लेकिन फिर वो दीदी को ही ऑपरेशन सेल करके चले गए। तो फिर आपको ये भी देखना होता है कि जब आप किसी मार्केट में जा रहे हो, इवन दो कि आपके पास स्ट्रेटजी भी है, वो कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे। तो बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जो वेंचर कैपिटलिस्ट को आंसर करने पड़ते हैं, तो बड़े केस स्पेसिफिक होते हैं, तो इन जनरल उनको हम नंबर्स देके किसी भी इंडस्ट्री के बारे में नहीं पता कर सकते। इसके अंदर एक और भी क्वेश्चन जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, और जो मेरे ख्याल से पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के हवाले से दी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो ये कि आपको खुद भी एक्सपीरियंस हुआ होगा, और एट सर्टेन लेवल पे मेरे स्टेक्स आर वेरी हाई, यू नो एनवायरनमेंट इज वेरी चार्ज्ड, यू आर वेरी फोकस अबाउट योर वर्क, आप 70-80 आवर्स दे रहे हैं पर वीक अपने बिजनेस को उसके एस्टैब्लिशिंग के लिए, ट्रैवलिंग कर रहे हैं, नेटवर्किंग कर रहे हैं, इवेंट्स में जा रहे हैं, एक्सपोज में जा रहे हैं, और उसके बाद जब आप एक सर्टेन लेवल पर पहुँच जाते हैं, आपके बिजनेस रेवेन्यूज में आने शुरू हो गए हैं, यू हैव गुड टीम, ऑटोमेटिक जो है रेवेन्यूज का सिस्टम जनरेट हो गया है, ऑटो पायलट पर चला गया, फिर आपके जो है ना रेवेन्यूज भी क्रिएट हो जाती हैं, लॉ सोर्स आ जाते हैं उसके अंदर कॉपीराइट पेटेंट वॉर्स आ जाती हैं। एप्पल और सैमसंग को आप देखें, हर दूसरे दिन नया आए उन्होंने एक दूसरे को लॉ सूट किया होता है, ये हमारा IP है और ये हमारा कॉपीराइट है, ये हमारा ट्रेडमार्क है, इन्होंने ये कलर चेंज कर लिए, इन्होंने ये साइज चेंज कर लिए, सिर्फ क्या कि टू गेन अ लिटिल बिट ऑफ कंपैरेटिव एडवांटेज। ये जो स्ट्रेस लेवल है, क्योंकि दिस इज नॉट नॉर्मल फॉर नॉर्मल पीपल, मगर आप किसी आम बंदे को कहेंगे तो मे बी यू नो ही इज गोइंग टू गो आउट ऑफ हिज माइंड और एंड अप इन अ हॉस्पिटल। तो इस स्टेज के ऊपर, क्योंकि हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस सारे पॉइंट कर रहे हैं, हमने पहले डिस्कस किया कि नई कंपनी स्टार्ट करके स्क्रैच करनी है, हाउ टू अलाइन दिस विद योर पैशंस, हाउ टू मेक प्रॉफिट आउट ऑफ इट, फिर हमने एस्टैब्लिश कंपनीज के बारे में बात की जो स्टार्टअप के खास स्टेज पे पहुंच गए हैं कि उनको किस किस प्रॉब्लम का सामना होता है, वेंचर कैपिटलिस्ट के पास कैसे जाना है।
So let's get to the level where now it's getting competitive, now it's getting cutthroat. So in logon ke liye jab aap jo you know highly stressed log hai, you know, aur wo badi crunching position ke andar hai aur ye suffer kar rahe hain aapke relationships bhi, aapki family bhi, aapke friends and partners ye sab us circle mein aate hain, aapka bilkul time nahi hota, to usme aap kya suggest karenge ki how to keep your sanity, matlab kis tarah normal bande ki tarah behave kare itne stress ke bawajood, usko cope kis tarah se karen? स्ट्रेस से कोप कर कैसे करें, मल्टी पार्ट आपको क्वेश्चन है. सबसे इम्पोर्टेंट तो ये पहले मैं एड्रेस कर लूँ उसको जिसमें आपने बोला कि जब राइवलरीज बिल्ड हो जाती हैं. मैं अपनी मिसाल से ये जानता हूँ कि आप ये देखिए कि जब आपकी नेटवर्थ कुछ नहीं होती, आप सोसाइटी पे कॉमन सेंस ऑब्जर्वेशन ले लें, जब आपकी नेटवर्थ कुछ नहीं होती, नो बडी इज इंटरेस्टेड इन यू. जब आप बिल्ड होते हैं और जब आपकी नेटवर्थ बनती है, तब मैनी पीपल आर इंटरेस्टेड इन, मैनी पार्टीज आर इंटरेस्टेड इन यू. इसी तरीके से वेबसाइट, जब मेरी वेबसाइट जिसके थ्रू मैं सेल्स करता था, जब शुरू में वेबसाइट कुछ नहीं थी तो कभी मुझे लेटर नहीं आया एप्पल का या इनका या दूसरे ब्रांड्स का. जब मेरी वेबसाइट की सेल बननी शुरू हुई, उसकी विजिबिलिटी गूगल पे बनी और वहाँ से प्रोडक्ट सेल होते थे, बिजनेस धड़ाधड़ हो रहा था, तो सीज एंड डिसिस्ट के लेटर भी आना शुरू हो गए, एप्पल का लेटर आ गया, आपने ये लोगो लगाया, आप इसको मॉडिफाई करें वरना हमारे लॉयर्स आपको ये लेटर भेजेंगे. वहाँ से सैमसंग का भी आया, अब उन दिनों नोकिया बहुत हाई होता, नोकिया के भी आया. तो पीपल आर नॉट इंटरेस्टेड इन यू व्हेन यू आर नो नथिंग, पीपल ओनली गेट इंटरेस्टेड इन यू व्हेन यू आर स्टार्टेड टू क्लेम देयर पीस ऑफ द पाई. जब वो समझते हैं कि आप उनका माल भी खींचना शुरू हो गए, जब कॉम्पिटिशन में आ गए, जैसे आपने कहा कि कॉम्पिटिशन या एडवर्सिटी आ जाती है, दूसरे लोग बीच में शामिल हो जाते हैं, तो इसमें ये फिर उसको आपको मैनेज करना पड़ता है. ये सारी चीज़ें आपको स्ट्रेस पे ऐड करती हैं. लेकिन ये सब कुछ क्रेजीनेस जब चल रही होती है, जब आप बिज़नेस बनाते हैं और बिज़नेस ग्रो कर रहा है, एम्प्लॉयज़ की मैनेजमेंट है, नंबर्स, बिल्स मंथली आप मैनेज कर रहे हैं, आप एक एंटरप्रेन्योर हैं और आप बिज़नेस लीडर हैं, आप उस बिज़नेस के CEO हैं, तो अपनी सैनिटी को आपने कैसे प्रिजर्व करना? बेसिकली मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ज़ाती तौर पे हम मुसलमानों को एक बहुत बड़ा एडवांटेज है गोरों के, मुझे गोरों के इश्यूज और कॉम्प्लेक्स होते हैं, लेकिन हम लोगों को मैं समझता हूँ बहुत अनफेयर उनकी नज़र में एडवांटेज है. अगर एक शख्स कोशिश करके दिन में 4-5 नमाज ही पढ़ ले एक एंटरप्रेन्योर होके, आई थिंक बहुत अच्छी रीसेट है. मुझे याद पड़ता है कि सख्त स्ट्रेस के दिनों में जब मतलब आपके पास स्ट्रेस रिलीवर, स्ट्रेस रिलीविंग टाइम भी नहीं होता, तो मुझे याद पड़ता है कि जब मैं उन दिनों नमाज पढ़ा करता था, तो मुझे आई स्टिल रिमेंबर, मैंने अपने नोट्स के अंदर एक आर्टिकल भी इसके ऊपर लिखा था कि नमाज कितना बड़ा अनफेयर एडवांटेज है, काश के और लोगों को पता हो, काश के और मजा. अनफेयर एडवांटेज इसलिए कि हम मुसलमान होने के नाते हमें इस चीज़ का बहुत फ़ायदा है अगर हम इसे फ़ायदा उठाएँ तो, लेकिन गोरों के पास तो वो मैकेनिज्म नहीं है. क्योंकि ये तवक्कुल जो है ना, ये भी किसी भी बिजनेस के अंदर या जिंदगी किसी काम में बहुत इंपॉर्टेंट है. इस बात का ख्याल रखना कि हम सिर्फ अपने नई कोशिश कर सकते हैं, उसके ऊपर समय देना ना देना, उसके अंदर कितनी देर लगेगी, ये सब अल्लाह ताला के ऊपर, अल्लाह ताला का ही काम है. इसके अंदर हम कोई अपना अपनी तरफ से ये नहीं कह सकते कि यार हमने इतनी मेहनत की है, अभी इतना टाइम हमें फिर भी इंतजार करना पड़ रहा है, जल्दी से क्यों नहीं हो जाता, पैसे क्यों नहीं आ जाते, ये भी मसला हल क्यों नहीं हो जाता. ये जो नमाज और ये कैथारसिस का प्रोसेस है ना इंसान का, ये कितना बड़ा अल्लाह ताला की तरफ से इनाम हम मुसलमानों के ऊपर है कि अगर हम इसको मद्देनजर रखें और इसको फर्स्ट प्रायोरिटी दें तो बाकी सारी चीज़ें ना बाकी साथ साथ चलती रहती. मतलब आपने आपने ये समझ बिल्कुल सही कह रहे हैं, और आपने ये समझना है कि आप ऑनेस्टली आप ये अपनी थिंकिंग को जीरो डाउन कर लें कि आप कुछ नहीं, आप कुछ नहीं हैं, आप सिर्फ एक सोर्स हैं जिसके थ्रू कुछ हो रहा है, ठीक है ना. आज मैंने कुछ अचीव किया या आपने कुछ अचीव किया तो इसमें आपका क्या कमाल है, ठीक है आपने मेहनत की, अच्छी बात है. अगर ऊपर वाले की रजा ना हो तो क्या आप वहाँ बैठे होंगे जहाँ आप आज बैठे हैं? और दूसरी बात ये कि जो मजदूर है वो मैं ख्याल से हमारे प्लेयर आपसे बहुत ज़्यादा मेहनत करता हूँ, बड़ी सख्त मेहनत करता हूँ सारा दिन गर्मियों में सर्दियों में, और अगर लगातार सिर्फ वेस्ट हार्डवर्क के ऊपर लिखा होता तो उसको तो सबसे ज़्यादा आगे होना चाहिए था. लेकिन ये हर बंदे का एक नसीब भी होगा कि आपके नसीब से कितने लोग जुड़े हुए हैं, मेरे से कितने जुड़े हुए हैं, उस मजदूर ने कितने लोगों को पाल रहा है. तो ये एक जो अल्लाह ताला का सिस्टम चल रहा है उसके ऊपर भी एतमाद बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इंसान के लिए. जी नसीब भी है, आपकी पर्सनल फिलासफी भी है, और जहाँ तक मज़दूर की मेहनत का ताल्लुक है,
اللہ جنہ نصیب کرے میرے والد صاحب مزدور کی کافی مثال دیا کرتے, تو ایک وقت میں انہوں نے کہا کہ اب دیکھیں مزدور بہت محنت کرتے ہیں لیکن آئی ٹیل یو یہ لوگ جو پڑھ لکھ کے ایک ڈاکٹر ہے یا ایک اکاؤنٹنٹ بیٹھا ہوا ہے وہ صبح جاتا ہے 9 بجے, باس کئی دفعہ اس کو رات کو 9 بجے چھوڑتا ہے, ہی از کرنچنگ نمبرز, ہی از انڈر اے لاٹ آف اسٹریس. اگر ہمارے ایون بیوروکریٹس اپنی جابز اچھے طریقے سے کریں اور لوگوں کے مسائل واقعی حل کرنا چاہیں تو ان کی جابس بہت اسٹریسفل ہیں. تو یہ کہنا کہ یس مزدور فزیکل لیبر کرتا ہے لیکن مینٹل لیبر از ان مائی اوپینین سم ٹائمز مینی مینی ٹائمز مور اسٹریسفل. تو اگر ہم بھی اگر وہ جو پین والے بابو ہیں اگر وہ بھی اپنی پے چیک اور ارن کرنا چاہیں تو بالکل کر سکتے ہیں. محنت کے ڈفرینٹ فارمیٹس ہیں, مزدور فزیکل زیادہ کرتا ہے لیکن جن کی مینٹل لیبر ہے وہ بھی بہت زیادہ محنت کرتا ہے. اور اس کے اندر بالکل آپ کی بات ٹھیک تھی کہ انسان کو اپنے آپ کو ایک آبویسلی ایک ذریعہ سمجھنا چاہیے, خدا خوفی ذہن میں رکھ کے چلے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے لائف از شارٹ, آپ نے کچھ بہت زیادہ آگے نہیں بھاگ جانا, جتنا آپ کا ٹائم لگا ہے فل اسٹاپ وہیں آئے گا. یہ ایک جرنی ہے جسے آپ نے انجوائے کرنا ہے. انجوائے کرنے کا کیا طریقہ کار ہے؟ انجوائے کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ اپنی اسٹریس کو بھی آپ ہی نے مینیج کرنا ہے. کوئی شخص باہر سے آ کے آپ کی اسٹریس کو ریلیو نہیں کرے گا, بہت ریئر کیسز میں کرے گا, اگر کوئی کرے گا تو جو بھی آئے گا وہ آپ سے مانگے گا, وہ آپ سے لے کے جائے گا, سبٹریکٹ کرے گا آپ کے زیرو سم گیم میں سے. تو آپ کو اس میں سے اپنی اسٹریس کو مینجمنٹ کے میکنیزمز ان پلیس رکھنے ہیں. اسپریچویلٹی اینڈ سالیٹیوڈ اسپینڈنگ ٹائم ود یور سیلف از ویری امپورٹنٹ. میں بھی آپ سے یہ بات کرنے ہی والا تھا کہ اس سارے بگر پکچر آف لائف کے اندر یہ لوگوں نے ڈسکس کی ڈفرنس کے اسٹیجز کے اوپر, اگر آپ کچھ نہ ہو تو کچھ اسٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں, پھر کچھ بن گیا, پھر ایک ہائی اسٹیج پہ پہنچ گئے جہاں بہت زیادہ اسٹریس ہے, جہاں بہت زیادہ پریشرز ہیں, اس کے اندر ٹائم نکالنا. تھوڑا آپ نے اسپریچولیٹی کی بات کی تو میڈیٹیشن, تصوف اور اکیلے رہنے کی کتنی اہمیت ہے ایک بزی شخص کی لائف کے اندر, کیونکہ اکثر میں نے یہ دیکھا کہ کافی دفعہ تنہائی بھی آپ کو جو ہے ریسیٹ کر دیتی ہے, آپ کو کچھ اپنے بارے میں سوچنے کا ٹائم ملتا ہے. 9 to 5 جابس جو کہ بہت کم ہوتی جا رہی ہیں, لوگ آہستہ آہستہ اویئرنیس ہوتی جا رہی ہے. یو کے اندر موسٹ جابس 9 to 5 اب نہیں رہی, فلیکسیبل ٹائم دے رہے ہیں. یو ایس کے اندر بہت سارے لوگوں نے اپنی نارمل جابس کوئٹ کر کے پرسنل بزنس اسٹارٹ کیے ہوئے ہیں, ورک فرام ہوم اسٹارٹ کیا ہے. جاپان میں ٹرینڈ بہت زیادہ انکریز ہو رہا ہے, ساری دنیا آہستہ آہستہ اس طرف آ رہی ہے. ہوم اسکولنگ کا بھی کافی اب رواج ہو گیا کہ لوگوں کو جو نارمل اسکولنگ سسٹم تھا وہ پسند نہیں ہے. آپ کے یو ایس کے اندر تو اراؤنڈ 50 million جو بچے ہیں وہ گھر میں پڑھ رہے ہیں, ان کے اپنے کورسز ڈیزائن ہو رہے ہیں. تو یہ جو نارمل سسٹم سے علیحدہ ہو کے سولیٹیوڈ میں رہنا اور اپنی زندگی اپنے طریقے سے گزارنا, اس کی کیا اہمیت ہے تصوف کی اور اپنے میڈیٹیشن کی اور اکیلے بیٹھنے کی, اس میں کیا حکمت ہے اور آپ کا پرسنل کیا ایکسپیرئنس؟ پرسنل ایکسپیرئنس سے بتا دیتا ہوں, اور پرسنل ڈیولپمنٹ کی بکس میں بہت زیادہ آتھرس کے ورڈس میں میں نے یہ پڑھا ہے کہ انسان کا جو واکنگ ٹائم ہے نا, واکنگ بائی یور سیلف, اس کے اندر انسان اپنے آئیڈیاز کو بہت اچھے طریقے سے بہت کرسٹلائز کلیئر طریقے سے سوچ سکتا ہے. پرسنل ایکسپیرئنس سے یہ ہے کہ مجھے کلیئرلی یاد پڑتا ہے کہ جب میں اپنی ویب سائٹ جب اپنا بزنس بلڈ کر رہا تھا اور آرڈرز لانے تھے اور اس کے لیے میں اسٹرگل بھی کر رہا تھا کہ کیسے میں اس میں سے آرڈرز بڑھاؤں, اور پروگرامنگ بھی کر رہا تھا جو کہ سیکھی تھی میں نے انہیں دنوں, رات کے 1-1 بجے جب بھی مجھے کوئی پرابلم ہٹ ہوتا تھا, آئی وڈ جسٹ لیو مائی ڈیسک ٹیک اے واک, ایک آدھ میل کی واک کی, اس کے دوران سوچا اچھا میں یوں کروں تو یہ ہوگا, اس طرح کر لیتا ہوں اس طرح نہیں, پھر یہ ڈفرنٹ سینیریوز سوچ کے کلیئر کر کے مائنڈ کو واپس آ کے پھر میں نئی چیزیں ٹرائی کرتا تھا. تو آپ یہ سالیٹیوڈ اسپیشلی واک جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے آپ کی آپ کی کلیئر تھنکنگ کے لیے, اور اس کے بعد جنرلی آپ کی اسپریچویلٹی جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے. آپ جتنا اپنے مائنڈ کو نیوٹرلائز کر کے, جتنا اپنے مائنڈ کو آپ آئسولیٹ کر کے سوچیں گے, جتنا اپنے مائنڈ کو آئسولیٹ کریں گے, پرابلمس کو سیپریٹ کر کے اپنی سینیٹی کو مینٹین آپ نے رکھنا ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. اپنی اسپریچویلٹی کو کھونا نہیں ہے, جہاں پہ آپ اپنی اسپریچویلٹی کو یا اپنی سینیٹی کو کھو دیں گے وہاں پہ آپ انسینیٹی کی لمٹس میں چلے جائیں گے. تو یہ ایک بہت آرٹ ہے, یہ اسکل سیکھنا پڑتا ہے.
क्योंकि आपकी मुझे बड़ी बात याद है, आप पिछली दफ़ा कह रहे थे कि जो लास्ट विल लिखी थी स्टीव जॉब्स ने अपने मरने से पहले, और बड़ी पावरफुल स्टेटमेंट थी, और जो आप बात कर रहे हैं तो मुझे काफ़ी जगह उस स्टेटमेंट के अंदर लगा कि जब इंसान अपनी स्पिरिचुअलिटी लूज करता है तो उसका कुछ अंजाम इस तरह का ज़रूर होता है, इंसान को रिग्रेट्स होते हैं अपनी लाइफ के अंदर, वो बैलेंस नहीं रख पाता अपनी प्रोफेशनल लाइफ में और अपनी पर्सनल लाइफ में। आप थोड़ा उसके ऊपर कॉमेंट करें कि आपने तो क्योंकि ये बताया था कि उसके बारे में कि बड़ी पावरफुल स्टेटमेंट। देखिए रिग्रेट्स, जिम रोन जो कि एक बहुत बड़ा मोटिवेशनल स्पीकर और बिजनेस फिलोसफर है, उसका कुछ कुछ ऐसा ही कोट है कि अपनी ज़िंदगी में जो आपका रिग्रेट है उसकी उसका जो वेट है वो टन्स में है, लेकिन जो वक्ती आपकी पेन है वो उसके मुकाबले में बहुत हल्की है। तो अपनी ज़िंदगी में ये चीज़ देखें कि आपने जो तहैया किया है, जो कुछ आप करना चाह रहे हैं उसको अकॉम्प्लिश करने की कोशिश करें, अपने गोल्स को अकॉम्प्लिश करने की कोशिश करें, क्योंकि एक ज़िंदगी है आपके पास, और अगर आप उन गोल्स को अकॉम्प्लिश नहीं करेंगे तो जो आपका रिग्रेट है उसका वेट बहुत टन्स की शक्ल में होता है, बहुत हैवी होता है। तो डेथ बेड के ऊपर, व्हेन यू आर लाइंग ऑन योर डेथ बेड, यू शुड नॉट बी रिग्रेटिंग दैट यू शुड हैव डन दिस, यू शुड हैव डन दैट। ट्राई आउट करें चीज़ें, अपनी अपनी तमाम फैकल्टीज़ को इस्तेमाल करें और ज़िंदगी अपने एक प्लान के मुताबिक स्पेंड करें, लेकिन उस सब कुछ करने के लिए आपको अपने ऊपर मेहनत करनी पड़ेगी, अपने आप को समझना पड़ेगा, ताकि जब वो जैसे इकबाल का शेर है, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। तो अपनी रजा तो ढूंढने ना, अपने अपनी रजा तो आप देखें कि आप क्या। मैं वसूख से कह सकता हूँ कि हमारे यूथ जो कि इतने प्यारे हैं, इतने हार्ड वर्किंग हैं, इतने इतने एंथ्यूजियास्टिक हैं आगे जाने के लिए, उनको मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि थोड़ा सोल सर्चिंग करें, अपने अंदर डिग डीप करें और देखें क्या चाहिए, और इन चीज़ों को सीरियसली लें। वैसे इस एज के अंदर मैंने ये भी बड़ा नोट किया कि मीडिया की वजह से, सोसाइटी प्रेशर की वजह से, पीयर प्रेशर की वजह से मटीरियलिज्म जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया है बच्चों के अंदर। एक जो ना कंपैरेटिव एडवांटेज जो अपने पीयर्स के साथ है, यार देखो फलाने गाड़ी ले ली, फलाने घर ले लिया, जॉब अच्छी लगी हुई है, क्रेडिट कार्ड्स हैं, ये सारी चीज़ें अपने आप को एक मोस्ट की कंपैरिजन के दौर में डाल दिया। तो इसकी क्या वजह है, इसकी मटीरियलिज्म इस एज के अंदर कि जो सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट है बच्चों का बढ़ गया है। मैंने पिछले दिनों में वो फेसबुक पे मीम देखा तो जोक्स का गया, आईफोन लेना है तो पैसे देंगे तो क्या मैं ब्लड दूँ, या इस टाइप की चीज़ें बनी हुई। तो मतलब इतना एक इंपॉर्टेंट रोल तैयार कर रही है लोगों की लाइफ में आईफोन। मुझे याद है मेरी अपनी कॉलेज लाइफ के अंदर हम लोगों के पास दोनों में फ़ोन नहीं हुआ करते थे, तो हमें बिल्कुल कमी महसूस नहीं होती थी उसकी। मतलब बड़ी एक्टिव लाइफ थी, हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल, लोगों से मिलना, बाहर जाना, फ्रेंडशिप्स, ट्रैवल, और आई थिंक यू शेयर द सेम आइडियल दोस्त। तो आज के बच्चों में ये क्या, इतना इसका क्या वजह, मतलब और फिर उससे एंग्जाइटी क्रिएट हो रही है, डिप्रेशन क्रिएट हो रही है, फीलिंग ऑफ हेल्पलेसनेस क्रिएट हो रही है, तो इसकी क्या वजह है? बिल्कुल सही कहा आप, मटेरियलिज्म का एक तूफान है। आई मीन आप मीडिया को उठा के देखें, टीवी को उठा के देखें, इंटरनेट देखें, मॉडल्स को स्टडी करें, आप देखते हैं कि हर एक टीवी में स्पेशली हर एक कमर्शियल, आपके तमाम सुपर मॉडल्स, हर एक शख्स मटीरियलिज्म की तरफ रुझान है और वो आपको भी लेके जा रहा है। अभी आपसे उस दिन बात हो रही थी, रॉबिन विलियम्स की बात आई, अमेरिका के सक्सेसफुल एक्टर, यानी कि हर दिल अजीज है, जिसे कि अवाम जिसके फैंस हैं और बहुत डीप फैंस हैं, कमिट सुसाइड। क्या वजह है? देखिए कुछ साइकोलॉजिकल फैक्टर्स भी होते हैं, कुछ लोगों की साइकोलॉजी की वायरिंग ही मेस्ड अप हो जाती है, वो मैं यानी इट एंड्स अप इन कंप्लीट ब्लास्ट, वो फिर अपने आप को ख़त्म कर लेते हैं। तो बारिंग दैट, अमेरिका के कल्चर को देख लें, कम्प्लीटली मटीरियलिस्टिक सोसाइटी, ठीक है, ये नहीं कि उसके कुछ पॉजिटिव फैसेट्स नहीं हैं, है, लेकिन मटीरियलिज्म जो है ये तो एक वबा है। आई मीन इट्स एन एपिडेमिक। आपको अपने आप को ही डिफेंड करना है इससे, और यानी इंसान की
دیکھیے, اور مٹیریلزم کی طرف انسان راغب تب ہوتا ہے, ٹینڈنسی اس کی تب زیادہ ہوتی ہے جب اس کو اپنے اندر اتنا ویٹ اور سبسٹنس نہیں ملتا. آپ نوٹ کریں کہ یہ جو گوگل کے فاؤنڈرس ہیں سرگے برن, لیری پیج, سٹیو جابز کی لائف دیکھ لیں, جب یہ ڈریس اپ ہو کے آتے تھے کانفرنسز کو بھی اٹینڈ کرنے یا اسپیچز کرنے, تو ان کی ڈریسنگ کیا ہوتی تھی؟ بڑی انہوں نے کوئی راڈو کی گھڑیاں اور کوئی بڑے تھری پیس سوٹس پہن کے اور رنگز اور بلنگ اور سب کچھ, کچھ نہیں ہے. اچھا ویسے آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی, آپ کو ایسا لگتا ہے کہ لوگ دے ڈریس ویل, یو نو دے بائی لگژری آئٹمس ٹو ویئر تاکہ وہ اپنے اندر کا خلا پور کر سکیں, اپنی کمیوں کو اپنے ڈریس سے چھپا سکیں؟ لگتا ہے آپ کو کیا اس کی یہ وجہ ہوتی ہے کہ جن لوگوں کے اندر کچھ نہیں ہوتا وہ باہر سے اس کی کمی پوری کرتے ہیں؟ دیکھیے آئی ایم ویری فلیکسیبل اباؤٹ اٹ. ہاں ڈریسنگ, ویل ڈریس, اچھا ڈریسنگ کرنا, اس میں کوئی پرابلم نہیں, کوئی حرج نہیں ہے. اگر آپ نے سخت محنت کر کے زندگی کی ریگرس, زندگی کی جو مصیبتیں, مسائل, مشکلات فیس کرنے کے بعد سکسیس حاصل کی ہے, تو آپ کو اس سکسیس کو انجوائے کرنے کا بھی بھرپور حق ہے, کیوں نہیں؟ اس میں اگر آپ کی ڈریسنگ ہی باضابطہ ڈریس پہننے کا آپ کو شوق ہے, گریٹ. بٹ وہ آپ کی ڈریسنگ کمپنسیشن نہیں ہونی چاہیے آپ کے اندر کے خلا. بڑی اچھی بات, تھینک یو. آپ کے اندر جو ہے وہ ہول نہیں ہونا چاہیے. آپ اندر سے اگر فلفلڈ ہیں تو ٹھیک ہے, آپ گریٹ ڈریسنگ کریں. آپ کی ڈریسنگ ایک ریفلیکشن بھی ہو سکتی ہے آپ کے اندر کی خوبصورتی کی, وائی ناٹ؟ سو یو کین ڈریس ویل, بٹ ہوپ فلی دیٹ ڈریس از ناٹ اے کمپنسیشن فار واٹ یو ڈونٹ ہیو آن دی ان سائڈ. آخر میں ایک کتنا ریپیٹڈ کوشچن, لیکن آئی تھنک سب سے امپورٹنٹ کوشچن, ڈپریشن اور انگزائٹی کا کیا حال ہے؟ یہ نہ صرف یوتھ کو میٹر کرتا ہے, یہ ہمارے مڈ لائف میں جس کرائسس میں لوگ ہیں, اولڈ ایجز کے اندر ہیں, خواتین ہیں, بچی ہیں, میرے پاس بہت کس میسیجز آتے ہیں, بہت کالز آتی ہیں, بچے اپنے پرسنل پرابلم بھی ڈسکس کرتے ہیں. مٹیریلزم مطلب ہم ہزار اس کے وجہ بتا سکتے ہیں کس وجہ سے ہوتا ہے. سولوشن ڈپریشن اور انگزائٹی کا بیسک حل یہ ہے کہ تھوڑا تصوف کی طرف آئیں, اسپریچویلٹی کی طرف آئیں. اگر تصوف کا مطلب یعنی تھوڑا سا زندگی کو سادہ کریں. آپ زندگی کو جب سادہ کریں گے آپ اپنے آپ کو اسٹڈی کرنا شروع کریں. یعنی آپ یہ چیز دیکھ, آپ یہ چیز سمجھ جائیں, آئی ہوپ کہ آپ یہ چیز سمجھ جائیں کہ دنیا میں جو آپ کو باہر کی طرف اتنا آؤٹ ورڈ دیکھنے کی بجائے انورڈ دیکھیں, آپ کو جو باہر اتنی چیزیں نظر آ رہی ہیں جو آپ کو خوبصورت بھی لگتی ہیں, آپ یہ چیز فالو کر لیں, آپ اپنے لیے دنیا کی خوبصورت ترین چیز ہیں. لیکن آپ کو اگر میں یہ بات کہتا ہوں تو آپ کو کہ یار آج میں سٹریسڈ ہوں, اپسیٹ ہوں, آئی فیل لائک کریپ, اور آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں خوبصورت ترین چیز ہوں. اگر آپ یہ فیلنگ اس طرح کر رہے ہیں, اور میں آپ کو ایک چیز یہی اسٹیٹمنٹ اس کے مقابلے میں کہہ رہا ہوں کہ نو یو آر گریٹ, یو آر ونڈرفل, تو اگر آپ کو فیل نہیں ہو رہا تو آپ دیکھیں کہ آپ کو اتنا ہی کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ ایک فیکٹ ہے کہ سکسیسفل لوگ جنہیں ڈپریشن نہیں ہوتا, جو کامیاب ہوتے ہیں, جو پازیٹیو مائنڈیڈ ہوتے ہیں, وہ اپنے آپ سے بڑی کنٹینٹڈ ہوتے ہیں. انہیں اپنے آپ کو, چلے میں اس کو ایک ٹپ دے دیتا ہوں کہ اپنے آپ کو اسٹڈی کرنا شروع کریں, اپنی لائکس اور ڈس لائکس کو اسٹڈی کریں. جب آپ اپنے آپ کو اسٹڈی کریں گے تو آپ, اور اس کے ساتھ تھوڑا اچھا نالج گین کریں تاکہ آپ کو کردار بنانے کے فنڈامنٹلز, جو اس کے بنیادی اصول ہیں, ان کی جب سمجھ آئے. جب انسان کی پرسنالٹی میں وزن آنا شروع ہوتا ہے تب انسان کو مزہ آنا شروع ہوتا ہے کہ میں کیا ہوں. اس میں امپورٹنٹ یہ ہے, جتنے بھی وزنی آپ ہوتے جائیں, یو شوڈ آلویز ریمبر دیٹ یو آر نتھنگ. خداوند تعالیٰ کی کرم نوازی سے آپ جہاں ہیں وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ اس کی رضا مندی جب تک رہے گی تو آپ بلندیوں کی منزلیں چھوتے رہیں گے. جہاں آپ میں تکبر آیا, جہاں آپ میں ایروگینس آئے, جہاں پہ آپ نے چھوٹی عادات, چھوٹے خواص اپنا لیے, وہاں پہ آپ کا ڈیمائز بھی شروع ہو سکتا ہے. تو اپنے آپ سے شناسائی حاصل کریں, اور اپنے آپ سے شناسائی حاصل کرنے کے بعد سمجھیں اپنے آپ کو, اپنی پرسنالٹی کو ڈیولپ کریں. پرسنل ڈیولپمنٹ کا فیلڈ, جس میں ہمارے ملک میں بھی بہت اچھا کام ہو رہا ہے, باہر کے بھی بہت پرسنل ڈیولپمنٹ گروز ہیں, پرسنل ڈیولپمنٹ کے فیلڈ میں آئیں اور اپنی پرسنالٹی کو بٹ بائی بٹ, جیسے بالکل ایک ایک
अच्छा लिबास बनाने वाला एक एक मोती लगा के अपने लिबास को खूबसूरत बनाता है, बिल्कुल आपने अपनी पर्सनैलिटी में एक एक मोती लगाना है डिफरेंट आदतों का। एक वक्त ये आएगा कि आप इतने अट्रैक्टिव हो जाएंगे कि जैसे जिम रोन कहता है कि जो सक्सेसफुल लोग होते हैं वो सक्सेस के पीछे कभी चेज नहीं करते, वो इतने अट्रैक्टिव हो जाते हैं कि सक्सेस उन्हें अट्रैक्ट करती है। आपने इस तरह का इंसान बनना है, जब आप बनेंगे यू विल नो दैट यू हैव सम वेट एंड यू विल बी रियली हैप्पी एंड कंटेंटेड विद योरसेल्फ। बहुत खूबसूरत बात फैसल साहब के सक्सेस सुकून और कंप्लीट सेटिस्फैक्शन विद वन सेल्फ कम्स फ्रॉम नोइंग वन सेल्फ। अपने आप को पहले एक्सप्लोर करें उसके बाद ये बात की चीज़ देखें, और इंशाल्लाह हमारी कॉन्वर्सेशन ये जारी रहेगी आपके साथ तो वक्त गुजरने का पता ही नहीं चलता। फ्यूचर एपिसोड्स के अंदर इंशाल्लाह पर्सनैलिटी को भी बिट बाय बिट डीकंस्ट्रक्ट करेंगे कि क्या क्या चीज़ें इंसान की पर्सनैलिटी बनाती हैं, उसमें इम्प्रूवमेंट लाने के लिए क्या करना चाहिए, कौन सी माइक्रो रूटीन्स होने चाहिए, आपकी सेहत का कितना किरदार है। तो आज के लिए हम बहुत आपके शुक्रगुजार हैं, इंशाल्लाह हमारी ये कॉन्वर्सेशन चलती रहेंगी और उम्मीद है कि इससे लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। तो ज़रूर चैनल आप देखते रहिएगा, इंशाल्लाह आपके लिए दोबारा कुछ ना कुछ कॉन्टेंट लेके आएंगे। थैंक यू सो मच, थैंक यू फैसल साहब फॉर टुडे। बहुत शुक्रिया, बहुत मज़ा आया।